हाय दोस्तों, आज रात थोड़ी गहरी है, थोड़ी खामोश और थोड़ी सी अजीब भी। रात का एक वक्त होता है जब दुनिया सो रही होती है लेकिन हम जाग रहे होते हैं अपने ख्यालों के साथ। और वो ख्याल वो हमेशा रात को ही इतने गहरे क्यों लगते हैं। आज के एपिसोड में मैं सोचा कि मैं लेट नाइट थॉट्स के बारे में कुछ बात करूं, उन लम्हों की जो सिर्फ रात की तन्हाई में समझ आते हैं, उन बातों की जो दिन के शोर में दब जाती हैं लेकिन रात की खामोशी में फिर से जिंदा हो जाती है। रात का एक अपना जादू होता है दोस्तों। देखिए, दिन भर हम लोगों से मिलते हैं, काम करते हैं, हंसते हैं, बिजी रहते हैं, लेकिन जैसे ही रात होती है सब कुछ धीमा पड़ जाता है और तब हम अपने आप से मिलते हैं। कभी आपने नोटिस किया है कि रात को छोटी सी बात भी दिल को बहुत ज़्यादा छू जाती है, या वो एक पुरानी याद, एक अधूरा सा मैसेज या फिर एक नाम, बस इतना सा काफ़ी होता है और दिल एक लम्हे के लिए रुक सा जाता है। शायद इसीलिए कहते हैं कि रात सच बोलती है। देखिए, लेट नाइट थॉट्स का ना सबसे बड़ा हिस्सा होता है लोग, वो लोग जो हमारी ज़िंदगी से चले गए, या वो लोग जो कभी थे ही नहीं, या वो लोग जो हैं लेकिन बहुत दूर। सोचिए कभी इस बारे में, तो काफ़ी अलग सा महसूस होता है। और होता ये भी है ना कि रात को हम उन लोगों के बारे में सोचते हैं जिन्हें हम दिन में इग्नोर कर देते हैं, उन बातों के बारे में जो हम कह नहीं पाए और उन लम्हों के बारे में जो हम जी नहीं पाए। कभी कभी एक नाम ही काफ़ी होता है और पूरी रात उस नाम के आसपास घूमती रहती है। क्या पता वो भी कहीं रात को हमें याद करते हों, या फिर क्या पता उनके लेट नाइट थॉट्स में आप हो। और इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि रात में ना हम सब फिलोसोफर जैसे बन जाते हैं, ऐसे सवाल पूछते हैं जो दिन में कभी दिमाग में नहीं आते। जैसे कि देखिए, अगर मैं थोड़े एग्जाम्पल सोचूं तो मैं खुश हूँ, या फिर मैं सही रास्ते पर हूँ, क्या मैं किसी के लिए इम्पोर्टेंट हूँ, क्या मैं अपने आप को सही समझ पाया हूँ। ऐसे काफ़ी सवाल जो इंसान को वो रात का एक लम्हा मिलता है जहाँ पर ये सब चीज़ें आ जाती हैं। और इसमें सबसे मुश्किल सवाल जो आता है, कभी आई एम श्योर आप लोगों ने भी ये एक्सपीरियंस किया होगा कि क्या मैं किसी को याद आता हूँ, क्योंकि ऐसी काफ़ी चीज़ें ज़िंदगी में हुई भी होती हैं, ऐसे किस्से हुए होते हैं जिससे आप सोचते हो कि शायद कोई तो होगा या है जो स्टिल सोचता होगा आपके बारे में। और जैसा मैंने पहले बोला कि रात सच बोलती है, लेकिन रात सच सुनने पर मजबूर भी कर देती है। प्यार का रात से ना बहुत एक पुराना सा रिश्ता है। दिन में हम स्ट्रॉन्ग बन के घूमते हैं, लेकिन जब रात आए तो एकदम से सॉफ्ट हो जाते हैं। और रात को किसी की याद ज़्यादा आती है, रात को किसी की कमी ज़्यादा महसूस होती है, और किसी की आवाज़ सुनने का बहुत ज़्यादा मन करता है। और अगर आप किसी को प्यार करते हो
تو رات اس پیار کو اور آپ گہرا کر دیتا ہے. جیسا ایک میسیج ٹائپ کرتے ہو، پھر کچھ سوچا، پھر ڈیلیٹ کر دیتے ہو، یا پھر ایک کال کرنے کا سوچتے ہو، پھر ہوتا ہے یار پتہ نہیں کیا ریاکشن ملے گا، یا پھر کال کرنا صحیح ہوگا یا نہیں ہوگا. لیکن اگر سوچے تو وہی وقت ہوتا ہے جہاں پہ سے کافی خیالات آتے ہیں جو شاید آپ شیئر کرنا چاہتے ہو کسی سے. اور میں بولوں تو رات نا ہمیں کافی آنیسٹ بنا دیتی ہے ان سب گہرے سوالوں کو سوچنے کے لیے، بٹ صلاح ہمت نہیں دیتی. اور اگر آپ ایک اور اینگل سے بھی سوچیں نا تو لیٹ نائٹ تھاٹس صرف درد نہیں لاتے، کبھی کبھی وہ ہمیں ہیل بھی کر دیتے ہیں. رات کو جب ہم اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، اپنے ایموشنز کو نام دیتے ہیں اور وہ درد کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو معاف بھی کر دیتے ہیں. کوئی چیز آپ کے مائنڈ میں آ جائے یا پھر کوئی چیز آپ کے دماغ میں چل رہی تھی، تو آپ پھر اس کو کوشش کرتے ہو کہ آپ اس کو نظر انداز کر سکیں. اور ایک چیز میں نے یہ بھی غور کی نا، رات ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہم کتنا دور آ گئے ہیں اور کتنا دور جانا باقی ہے. کبھی کبھی ہمیں یہ بھی یاد دلاتی ہے کہ ہم اکیلا محسوس کر سکتے ہیں، یا پھر لیکن اگر ہم اکیلے ہیں یا نہیں، وہ خاموشی میں آپ کافی اپنے احساس کو قریب سے سوچ سکتے ہو. اور آج کا میں سوچوں تو ایک سمپل سا تھاٹ تھا کہ جو باتیں رات کو درد دیتی ہیں وہی باتیں ایک دن ہمیں اسٹرانگ بناتی ہیں. اگر آج رات آپ کو کوئی یاد آ رہا ہے تو بات کہیں چبھ رہی ہے، کوئی پل واپس آ کے دل کو ہلا رہا ہے، تو اسے فیل کرنے دیجیے آپ. کیونکہ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی کے سامنے باتیں ظاہر نہیں کرتے، پر جب آپ سوچتے ہو تو آپ کو اس بات کو لے کے کافی خیالات آپ کے سامنے آتے ہیں جو شاید کافی آپ کو خود کو کلیئرٹی دیتے ہیں. ایموشنز کو اگر دبانا ہے نا تو انہیں سمجھنا ضروری ہے، نہیں تو پھر بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ انسان غلط ڈیسیشن لے لیتا ہے اپنی لائف میں. تو رات کا درد ایک معنوں میں ٹیمپریری سا ہوتا ہے، لیکن رات کی جو کلیئرٹی ہوتی ہے نا وہ کافی پرائس لیس ہوتی ہے. کہ جیسا بولتے ہیں کہ اٹ گیوز یو اے ویری براڈر ویژن کسی چیز کے بارے میں، کیونکہ وہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ آپ اس اکیلے پن، اس رات کے اندھیرے میں بہت پیسفلی ان چیزوں کو سوچتے ہو. اور اگر آپ سمجھ جاؤ وہ چیزوں کو تو پھر اوبیسلی کئی چیزوں کی کلیئرٹی بھی آپ کے دماغ سے گزر جاتی ہے. اور اگر میں بولنا چاہوں تو یہ اس ایپیسوڈ کو اگر آپ جب سن رہے ہو تو شاید آپ بھی ان لیٹ نائٹ تھاٹس سے گزرتے ہوں گے جن سے I'm sure ہر کوئی گزرتا ہے. بس اتنا یاد رکھیے کہ رات بہت گہری ہوتی ہے لیکن صبح ہمیشہ آتی ہے. تو کلیئرٹی کافی ملتی ہے رات میں جب آپ چیزوں کو سوچتے ہیں، بٹ کئی انداز سے کلیئرٹی بھی آپ کو مل جاتی ہے. تو بس اتنا ہی تھا، آپ کا زیادہ وقت میں نہیں لوں گا. تب تک اپنا خیال رکھیں، اپنے خیالوں کو سنیں اور اپنے دل کو سمجھیں، اور پلیز آپ سب اپنا خیال رکھیں. بہت زیادہ آپ لوگ سے بات ہوگی. ٹیک کیئر، سی یو لیٹر.